خوبصورت گیت ہے اور یہ جتنے آج کے ہمارے دوست ہیں جو آج کی اس فلور کو ذرا خوبصورت بنانے والے ہیں تو یہ بڑا خوبصورت گیت ہے آج کل میرے البم کا یہ گانا تھا جو آپ نے بہت پسند کیا آپ کی خدمت میں پیش کرنا سنو پیار دے او نشے تے لاکے تو ہنے سکھ جنو نہیں بندا ساری ضرورت مٹا کے
Chitta chola simande
और स्पेशली परदेसियों वास्ते भैया पेश कर रहे हैं عابد بھائی کے دوست ہیں چودھری صاحبان جن کی فرمائش ہے میں پیش کر رہا ہوں شیخ خرسند اس طرح کا ہے کہ اس میں مجھے آپ کی محبت ہے آپ کا پیار ہے لیکن آپ کا ڈانس بھی چاہیے اور جو ہمارے دولہا صاحبان ہیں ان کے جو دوست ہیں ان کی سیلیبریشن بھی چاہیے تھوڑا بھنگڑا بھی چاہیے کچھ بھی ہوئے اس کا پیار جوئے
Sweets, pinky from my show, standing here. We'll be right back.
ترجمة نانسي قنقر.
I'm gonna make you mine.